بسم الله الرحمن الرحيم. سوال یہ ہے تراویح کی نیت کیسے کریں؟ نیت اصل میں ہمارے پاس اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو. آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیں. نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو. نیت کا تعلق زبان سے نہیں ہے, دل سے. نیت کا تعلق زبان سے ہرگز نہیں ہے, دل سے. دل سے کسی چیز کا ارادہ کرنا ہی نیت کہلاتا ہے. اب آپ تراویح کے لیے وضو کر کے گھر سے مسجد کو آئے تو کہہ کو آئے, تراویح پڑھنے کے لیے آئے, ظاہر سی بات ہے. تو آپ کی نیت خود تراویح پڑھنے کی اور تراویح کے لیے آپ آئے. اب آنے کے بعد آپ کے دماغ میں یہ بات ہے کہ دو دو رکعت کر کے امام صاحب پڑھانے والے ہیں, ظاہر سی بات ہے. یہ بھی آپ کی نیت ہے کہ دو دو رکعت کر کے میں پڑھنے والا ہوں. اسی بات کو تھوڑا سا مستحضر کر دیں, اللہ اکبر کے ٹائم پہ میں تراویح پڑھ رہا ہوں, ہو گئی آپ کی نیت. یہی نیت ہے, اس سے اوپر کوئی نیت نہیں ہے, کافی ہے یہ چیز. البتہ یہ کہا جاتا ہے کہ نیت چونکہ فرض ہے اس لیے اس کے استحضار کے لیے زبان سے کہہ دیا جائے, لیکن یہ کہہ دینا ضروری نہیں. زبان سے کہہ دیا جائے کہ میں دو رکعت تراویح پڑھتا ہوں, بس اللہ کے واسطے آپ نے نماز پڑھ لی. اب اس میں جو مروجہ طریقے ہیں, خاص اللہ کے واسطے, منہ میرا کعبہ شریف کی طرف, پیچھے اس امام کے, اور کیا کیا بولتے ہیں, تو ٹھیک ہے. اتنا نہ بھی بولیں, خالی دو رکعت نیت ہے تو وہ بھی کافی ہو جائے گا.